فرمایا کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور ایک سوال کیا اور کہا کہ بیویوں کا ہم پر کیا حق ہے، مطلب بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے، بڑی اچھی حدیث. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا اور ارشاد فرمایا جب تو کھائے تو اسے کھلائے. بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے؟ اس کا نان و نفقہ جو میں کہہ رہا ہوں. تو آپ نے فرمایا جب تو کھائے، مطلب شوہر کھائے تو اسے بھی کھلائے. پھر آگے فرمایا اور کہا جب تو پہنے تو اسے بھی پہنائے، مطلب جب شوہر کوئی چیز کھائے، اچھی نعمتیں کھائے، وہ چیز کھائے تو وہ بیوی کو بھی کھلانا چاہیے. اسی طرح اگر کوئی شوہر کپڑا خریدتا ہے، نئے چیز لیتا ہے تو اسے چاہیے، چونکہ اب شوہر ارن کرتا ہے، کماتا ہے، لیکن بہت سے شوہر بیویوں کو نہیں دلاتے، دلانا چاہیے. تو کہا جب تو پہنے اسے بھی پہنائے. پھر آپ نے فرمایا اور کہا کہ اگر کبھی کچھ ہو جائے تو کبھی بھی اس کے چہرے پر نہ مارے، جو کھائے وہ کھلائے، جو پہنے وہ پہنائے، کچھ ہو جائے تو کبھی بھی جو ہے اس کے چہرے پہ نہ مارے. مانا کیا آپ نے چہرے پہ مارنے سے زیادہ کیا عورت کی؟ بہت سارے لوگ بنا کسی عذر کے، بہت سارے لوگ کبھی کبھار اپنے بیووں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر. آپ سے فرمایا ہاتھ نہیں اٹھانا، خاص طور سے چہرے پر تو کبھی نہیں مارنا چاہیے، لوگ چہرے پر ہی مارتے ہیں، چہرے پر نہ مارے. اور فرمایا کبھی گالی نہ دے. دیکھیے حقوق آ رہے ہیں، جو کھائے وہ کھلائے، جو پہنے وہ پہنائے، کبھی چہرے پر نہ مارے، ٹھیک ہے، کبھی چہرے پر نہ مارے. پھر آپ نے فرمایا کبھی گالی نہ دے. بہت سارے لوگ گالیاں دیتے ہیں جبکہ ہم جانتے ہیں گالی دینا منافق کی علامت ہے. اپنی بیوی کو گالی دے رہے ہو، تمہارے بچوں کی ماں کو گالی دیتے ہو، کیسی تعجب کی بات ہے، ٹھیک. تو کہا گالی نہ دے. اور پھر پانچویں بات فرمائی اور کہا اگر بستر سے الگ کرنا ہے کسی ناراضگی کی وجہ سے تو اپنے گھر سے باہر نہیں نکالے اسے. پانچ باتیں بتائیں، اگر بستر سے الگ کرنے کی ضرورت ہے نصیحت کے لیے، تاکید کے لیے، سمجھانے کے لیے، تو کبھی بھی اس کو گھر سے الگ نہ کرے. بستر سے الگ کرنا الگ بات ہے، گھر سے نہ نکالے کہ چلے جاؤ اس گھر سے نکل کے، ٹھیک ہے. پانچ حق بتا، جو کھائے وہ کھلائے، جو پہنے وہ پہنائے، چہرے پر کبھی نہ مارے، گالی نہ دے، اور گھر سے کبھی نہ نکالے. ہو سکتا ہے انبن ہو، لیکن یہ انبن وجہ نہ بنے گھر سے نکالنے کی، بلکہ اپنے گھر میں ہی رکھے، ناراضگی کا اظہار کرے، بستر الگ کر لے لیکن گھر سے نہ نکالے. اس لیے کہ یہ بیوی کا حق ہے اور اس حق کو دینے کی جو ہے کوشش کرنی چاہیے، یاد رکھیے. اور یہ جو تمام السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹرز پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبسکرائب حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.